الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون صدق الله العلي العظيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله وعلى آلك وأصحابك يا خير خلق الله صلى الله تعالى عليه وسلم اللہ رب العزت کا بے پناہ شکر و احسان کہ خالق کائنات نے سید الایام یوم الجمعہ کو ماہ ربیع الثانی کی اس آخری جمعہ میں ہم سب کو یہاں حاضری کی شرکت کی. اللہ رب العزت نے ہم کو یہ سنہری گھڑیاں عطا فرمائی. رب کائنات کی بارگاہ میں دعا ہے کہ رب کائنات ہماری حاضری اور ہماری عبادتوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. دوستان محترم، جیسا کہ گزشتہ ہفتہ میں نے آپ سے یہ وعدہ کیا تھا کہ انشاءاللہ العزیز آئندہ جمعہ کو میں اس ماہ ربیع الثانی میں ایک دوسرے عظیم ولی کامل جو ہماری سرزمین گجرات میں آرام فرما ہے، محبوب ذوالجلال شمس العارفین تاج المحققین بیضاء الطالبین محبوب اللہ حضرت محمود دریائی ویر پوری رحمت اللہ تعالی کے حوالے سے گفتگو کروں گا. الحمدللہ میں آج مناسب یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کی شخصیت کے حوالے سے کچھ باتیں آپ کے سامنے پیش کی جائے، اور آپ کے سامنے جو کچھ پیش کیا جائے گا، جو کچھ آپ کو سنایا جائے گا، تو اس کا حوالہ اور اس کا ایویڈنس یہ کتاب ہے تحفۃ القاری، جو فارسی زبان میں ہے، پرشین لینگویج. کیونکہ فقیر کی عادت ہے کہ کوئی بھی بات جب تک قرآن و حدیث، اقوال ائمہ اور بزرگان دین کی کتابوں سے جب تک ہمیں اس کا ماخذ نہیں مل جاتا، ہم اس کو بیان نہیں کرتے. الحمدللہ. اور پھر اسی کتاب کی سمری اور اس کا خلاصہ ہندی زبان میں بھی ہے، جو ہمارے محب گرامی جناب مقبول صاحب نے کچھ دنوں پہلے مجھے دی تھی یہ کتاب. اس کا نام ہے مناقب خواجہ محمود دریائی رحمۃ اللہ تعالی، جو اسی تحفۃ القاری کا خلاصہ ہے. تو اگر آپ سے کوئی پوچھے، ہم سے تو پوچھتا ہی نہیں، آپ سے بھی کوئی پوچھ لے کہ آپ کی امام صاحب نے ان کے حوالے سے بڑی بڑی باتیں بیان کی، یہ لکھی کہاں ہے، تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ تحفۃ القاری میں لکھی ہے جو زبان فارسی میں ہے. اللہ رب العزت سے اذن قرآن المقدس الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون. Indeed, surely upon the friends of Allah subhanahu wa ta'ala is neither any fear nor any grief. آپ اندازہ فرمائیں اور قرآن کے سیاق و سباق کو سمجھنے کی کوشش کریں. کسی بھی چیز کی انٹروڈکشن جب کروانی ہو تو پہلے اس چیز کی تعریف کی جاتی ہے، اس کی ڈیفینیشن بیان کی جاتی ہے. بغیر ڈیفینیشن کے تو چیز کا انٹروڈکشن ہوتا ہی نہیں.
लेकिन रब्बे कायनात में जब अपने वलियों की बात आई तो पहले तारीफ और डेफिनेशन के जरिए इंट्रोडक्शन नहीं करवाया, बल्कि रब ने पहले इनकी शान बयान फरमाई। कहा कि बेशक अल्लाह के वली, तुम इनका मकाम और मर्तबा क्या जानो, इनकी तारीफ से पहले इनकी शान सुन लो कि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून का अल्लाह ने मिस्दाक बना दिया है। वो बेखौफ होते हैं, बेगम हुआ करते हैं। फिर हाशिये जहन के अंदर ये सवाल आया कि हु आर द फ्रेंड्स ऑफ अल्लाह सुभानहू व तआला, व्हाट आर द साइंस एंड आइडेंटिटीज बाय व्हिच वी कैन नो दैट हु इज द फ्रेंड ऑफ अल्लाह सुभानहू व तआला। अल्लाह सुभानहू व तआला सेज फॉर द अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तकून, औलिया अल्लाह आर दोज हु हैव ईमान, बिलीव, फेथ, وَكَانُوا يَتَّقُونَ and also they have taqwa. ایمان اور تقوی یہ دونوں چیزیں اللہ کے ولیوں کی پہچان میں ذکر فرمائی گئی. اب یہاں پر ولی کا معنی پہلے میں بیان کروں اور پھر اس کے بعد دونوں صفتوں کی روشنی میں شمس العارفین تاج المحققین حضرت قاضی محبوب اللہ محمود دریائی بیرپوری رحمت اللہ تعالی علیہ کی شان آپ کے سامنے واضح کروں. یہ ولایت اور ولایت دونوں طرح کے لفظ ہیں. There are two possibilities in derivation. Word wali, it can be derived from ولایت and also it can be derived from word ولایت. When it is derived from word ولایت, Wali means someone who has nearness and qurb of Allah subhanahu wa ta'ala. But when it is derived from wilayat, Wali means someone who possesses authority, power, who has helping power, who helps other people in difficulties and calamities. Ye maana dono suraton mein wali ka hua karta hai. عزیزان ملت اسلامی. پھر قرآن نے آگے یہ کہا کہ یہ ولی ایمان والے اور تقوی والے ہیں. اس سے ہمیں یہ بات پتا چلی کہ اللہ کے ولی کا ایمان عام بندوں کی طرف نسبت کرتے ہوئے زیادہ مضبوط ہوتا ہے، زیادہ مستحکم اور راسخ ہوا کرتا ہے. اب آپ اس گوشے سے حضرت سیدنا محبوب اللہ محبوب رب ذوالجلال سیدنا قاضی محمود دریائی بیرپوری رحمت اللہ تعالی علیہ کی شان سماعت کریں. روایتوں میں آتا ہے تحفۃ القاری میں کہ حضرت واز ان دا مسجد اینڈ ہی واز لسننگ دا اسپیچ. اسپیکر واز ٹاکنگ اباؤٹ دا پروسٹریشن آف اینجلز بفور سیدنا آدم علیہ السلام. And the discussion was reached on this point that each and every angel and malak of Allah subhanahu wa ta'ala prostrated with the permission of Allah subhanahu wa ta'ala before Sayyidina Adam alayhi salam except Iblis. Allah subhanahu wa ta'ala said to him, Chira sajda natarbi. Why? You stayed apart from angels to prostrate before Sayyidina Adam alayhi salam, and we also commanded you to prostrate before him. Iblis said, Khalaqtani min nar, chirguna ura sajda kunam, ke khalaqtani min nar wa khalaqtahu min teen. How can I prostrate to him because you have created me from the fire and him from the clay? So how can I prostrate because I am afdal, and how can afdal can go down before mafdul? This was the answer and the reply of Iblis and Shaitan to Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala says, فَخْرُجْ مِنْهَا فَإِنَّكَ رَجِيمٌ. Get out from paradise. فَإِنَّكَ رَجِيمٌ. Indeed you are rejected one, you are mardood. وَإِنَّ عَلَيْكَ لَعْنَتِي إِلَىٰ يَوْمِ الدِّينِ, and my la'nat and curse will be on you till the day of Qiyamah, till the day of judgment. Allahu Akbar.
ہم بھی یہ واقعہ سنتے ہیں, لیکن ذرا حضرت قاضی محمود سے پوچھے کہ جب آپ نے یہ بات سنی تو آپ کے دل میں کتنا اثر پیدا ہوا. روایتوں میں آتا ہے کہ حضرت محمود بسیار گریا شدند, آپ نے جیسے ہی یہ بات سنی ہی بگن ٹو کرائی اینڈ سو مچ حضرت محمود بسیار گریا شدند. اب یہاں پر میں حیران کہ اس میں رونے کی بات کون سی ہے, کون سی چیز آپ کو رلا رہی تھی. It shows the value of ایمان, ہدایت and گائیڈنس in the eyes of حضرت قاضی محمود دریائی بیر پوری رحمت اللہ تعالی علیہ. He was so concerned and worry about faith, ایمان and ہدایت, because no one knows what can happen tomorrow. We can be مومن in the morning and we can be disbeliever at evening. No one knows about destination. No one is aware about result. No one knows what can happen tomorrow. So he was so concerned and worry about his iman and belief. That's why حضرت قاضی محمود دریائی دلہا رحمت اللہ تعالیٰ نے بسیار گردید آپ کثرت سے رونا شروع کر دیتے ہیں. عزیزان ملت اسلام میں یہاں سے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ ان کے ایمان میں مضبوطی کتنی تھی اور ایمان کے حوالے سے فکر مند کتنے تھے. اللہ اکبر. آج ہم بھی ان کا نام لیتے ہیں, ہم بھی ان سے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں, لیکن ہمیں اپنے آپ سے پوچھنا ہے کہ کیا ہم در حقیقت ان کے نقش قدم کو فالو کرتے ہیں یا نہیں کرتے. کیونکہ آپ ایمان کے حوالے سے اتنے حساس, ہمارا حال یہ ہے کہ 5 pounds کے اوپر ایمان کا سودا ہو رہا ہے, 10 pounds کے اوپر ایمان کا سودا ہو رہا ہے, 15 pounds کے لیے ایمان کا سودا ہو رہا ہے, لیکن آپ اندازہ فرمائیں. اور پھر ایک بات ایسی نہیں, تحفۃ القاری میں دوسرا واقعہ آتا ہے کہ he was listening the speech in the masjid and speaker was talking about the hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, sataftariqu ummati ala 73 millah kulluhum fi an-nar illa wahida. Prophet sallallahu alaihi wasallam said, sataftariqu ummati, soon my ummah will split in 73 groups. كلهم في النار, all of them will go to hellfire, إلا واحدا, except one ناجي فرقا. They will get salvation and protection from the fire of hell, and they will be the worthy of paradise. They are people who will go to جنت الفردوس. حضرت قاضی محمود دریائی دلہا رحمۃ اللہ تعالی نے heard this hadith, and after hearing this hadith of نبی علیہ الصلوۃ والسلام, again he began to cry. He lost his consciousness. آپ نے اپنا ہوش بھی کھو دیا, اور ہوش کھو کر کے آپ زمین کے اوپر, ایک بار نہیں, دو بار نہیں, بلکہ روایت میں آتا ہے کہ he fell down 7 times. اللہ اکبر. Out of fear, out of خشیت, out of Allah's خوف, Allah's fear, he fell down 7 times and he said, آپ کی زبان کے اوپر کچھ اشعار جاری ہوئے تھے کہ نہ جانوں کس ٹولے میں ہوں, میرا جیو کانپے روئے دو, 73 ٹولے اس کلمے کے ہوئے, اللہ جانے کر دکھلائے. اللہ اکبر. یعنی he said that اللہ اللہ, I am from اہل السنت والجماعہ, but only in one kalma 73 groups will emerge, and I don't know what can happen tomorrow. So I don't know in which group I will be resurrected on the day of Qiyamah. In which group I will. And then he began to cry out of fear, out of khashiyat, out of hope. اب اس کا حال یہ ہوا, آپ حضرت قاضی محمود دریائی 7 مرتبہ ہوش کھو کر کے زمین پہ گر گئے. اللہ رب العزت کو اپنے اس بندے کے اوپر, اس بندے کی یہ ادا پسند آئی. اور آپ جانتے ہیں روایتوں میں آتا ہے کہ حضرت اسرائیل اور حضرت اسرافیل were sent to satisfy حضرت, فرشتوں کو بھیجا گیا کہ جا کر کے میرے محبوب کو یہ مژدہ سناؤ کہ تم اللہ کے دوست ہو تو اللہ کے دوستوں میں تمہارا حشر ہوگا, اللہ کے دوستوں میں تمہارا حشر ہوگا. جب یہ فرشتے آئے, حضرت was continued to cry. He didn't pay any attention to Malaika. They went back to Allah subhanahu wa ta'ala. And then they said,
گریہ محبوب تو دور نمی شبد تو بہتر میدانی، گریہ محبوب تو دور نمی شبد. The giriya and the crying of your beloved, your mahbub, hasn't stopped yet. You know best what to do the next. Allah subhanahu wa ta'ala نے اس وقت کیا ارشاد فرمایا؟ کتابوں میں آتا ہے، حق سبحانہو و تعالی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم را اشارہ فرمود کہ اے حبیب ماں، محبوب مراد تسلی بنمائے. کتابوں میں آتا ہے کہ اللہ رب العزت نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اشارہ فرمایا اپنی شان کے مطابق کہ اے میرے محبوب، میرا ایک دوسرا محبوب بیرپور کے اندر میری خشیت کے اندر رو رہا ہے، وہ اپنا ہوش بھی کھو چکا ہے، مدہوش ہو کر کے اسے میری خشیت رولا رہی ہے. اے میرے محبوب، تم وہاں جاؤ اور سرزمین ہند میں جا کر کے اسے تسلی دو. اللہ اکبر. پھر کیا ہوتا ہے؟ روایتوں میں آتا ہے، حضور علیہ السلام تشریف فرما شدند و در دہنے محبوب اللہ تف کردند. Prophet صلی اللہ علیہ وسلم came and then he صلی اللہ علیہ وسلم put his saliva مبارک، his لعاب مبارک in the دہن and mouth of حضرت محمود دریاری رحمت اللہ تعالی علیہ. اللہ اکبر. Then he got back his consciousness. ہوش آیا آپ کو، اور جیسے ہی ہوش آیا he saw the Prophet صلی اللہ علیہ وسلم standing in front of him. اللہ اکبر. Then his highly respectful manners he stood up and he said یا حضرت در واعظی شنیدہ بدم کہ بروز قیامت از امت آن سرور ہفتاد وسح گروہ خواہند شد، من دانستم کہ بروز جزا من در قدام گروہ برخواستہ خواہم شد. اللہ اکبر. He said یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم it is your فرمان ستفترق امتی على 73 ملہ کلہم فی النار وضاح الا واحدہ. یا رسول اللہ، you said that your ummah will divide in 73 groups and I don't know in which group I will be resurrected. That's why I began to cry and I can't stop. Allahu Akbar. حضور علیہ السلام و تسلیم نے اس وقت تسلی کس طرح عطا فرمائی؟ میرے آقا نے ایک ہی آیت قرآن مقدس کو پڑھا، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. محمود، you are the ولی of Allah سبحانہ و تعالی and Quran says there is no fear, no grief upon the friends of Allah سبحانہ و تعالی. So if you are ولی of Allah then you will be resurrected in the group of اولیاء کرام. جب آپ نے حضور کی طرف سے یہ تسلی اور یہ بشارت سنی، یہ مژدہ سنا، تو پھر آپ خوش ہوئے اور آپ کے چہرے کے اوپر خوشی کے آثار نمودار ہوئے. عزیزان ملت اسلامیہ، میں نے شروع میں بتایا کہ قرآن نے کہا ہے کہ اللہ کا ولی سب سے زیادہ اپنے ایمان کے حوالے سے حساس رہتا ہے، اپنے ایمان کے حوالے سے. عزیزان ملت اسلامیہ، آپ اندازہ فرمائیے، تو دو واقعے ہوئے، آگے اور باتیں آتی ہے حضرت قاضی محمود دریاوی دلہا رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے حوالے سے. لیکن لفظ ولی میں نے آپ کو یہ بھی بتایا کہ ولی وہ ہے جو اللہ کا قرب حاصل کرتا ہے، اور ولی وہ بھی ہوتا ہے جسے اللہ رب العزت دوسروں کی مدد کے اوپر اپنے حکم سے اور اپنے اذن سے رب کائنات انہیں قدرت عطا فرماتا ہے. کتاب میں آتا ہے نقل اسد کہ دختر سلطان روم مسمات ملکہ سلطانی مرید حضرت محبوب اللہ بود. A king's daughter from Iran was the مریدہ of حضرت قاضی محمود دریاوی رحمت اللہ تعالی علیہ. And she was traveling in the ocean. She was in ship. And the winds and the waves start to hit the ship. Ship was going to lost the balance. اب اس طرح کی خطرناک اور پر خطر ماحول کے اندر ملکہ سلطانی نے کچھ اور نہیں کیا، بلکہ روایتوں میں آتا ہے ملکہ سلطانی باحسیار حیرانی و پریشانی بر لبے دریا آمدہ سر بسجدہ نہادہ بجناب قاضی الحاجات
وقافل مهمات مناجت کرد، یا مجیب الدعوات مرشدم مستجاب الدعوات را نزد من برسان. یا اللہ، میں پرخطر ماحول سے گزر رہی ہوں، اس وقت میرا کوئی پرسان حال نہیں ہے، اگر تیرے حکم سے اس وقت میری کوئی مدد کر سکتا ہے تو وہ میرے پیر و مرشد ہیں. یا اللہ، اس پرخطر ماحول کے اندر میرے پیر و مرشد کو میرے قریب پہنچا دے. اللہ اکبر. روایتوں میں آتا ہے کہ دعائے پورا مستجاب گردانید، تو شاہزادی سراسر از سجدہ برداشت، پیر خود را نزد خیش استادہ یافت. روایت یہ بتاتی ہے کہ اس کی دعا، ہر دعا was accepted in the bargah of Allah subhanahu wa ta'ala. As she raised her head from sajda, she found that Pir o Murshid was standing in front of her. اس کے پیر و مرشد سامنے ہی کھڑے تھے، اور آپ نے ارشاد فرمایا کہ بیٹی، تمہارے اس خطرے سے اور اس پر خطر ماحول کے اندر تمہاری مدد کے لیے اللہ رب العزت نے مجھے بیرپور سے بھیجا ہے، رب کائنات نے مجھے وہاں سے بھیجا ہے کہ میری ایک بندی نے میرے حکم سے تیری مدد طلب کی ہے، تو جا کر کے میری اس بندی کی مدد فرما، تو جا کر کے میری اس بندی کی مدد فرما. عزیزان ملت اسلامیہ، پھر واقعہ یوں ہوا کہ وہ کشتی بہنے سے بچ گئی اور اس کی جان بھی ہلاکت سے بچی. یہی میں نے بتایا کہ اللہ کے ولی کا مدد کرنا اللہ کے حکم سے، یہ ولی کے معنی میں داخل ہے، اور جو انسان ان کی مدد کا انکار کر دے، سمجھو کہ پھر اسے عربی پڑھنا نہیں آتا، یا پڑھ بھی لیتا ہے تو پھر سمجھنا نہیں آتا. دو چیزیں ہو سکتی ہیں، یا تو کیونکہ بہت سے لوگ پڑھ لیتے ہیں سمجھتے نہیں، بہت کم وہ ہے جو پڑھتے بھی ہیں اور سمجھتے بھی ہیں، پڑھتے بھی ہیں اور سمجھتے بھی ہیں. الحمدللہ، یہ آپ کی شان ہے. پھر آگے آپ کی شان کتابوں میں یوں آتی ہے کہ ایک بار آپ تخت نشی تھے، ان کے پاس تقوا کتنا عظیم تھا. اللہ اکبر، تقوا یہ دوسری صفت بیان کی گئی اللہ کے ولی کی. لوگوں کا ایک مجمع تھا، ایک شخص آیا آپ کا مرید، اور اس کے پاس 13 خرمے، جو کھانے کی ایک چیز آتی ہے کھجور کی طرح، 13 خرمے آپ کی چادر کے کونے میں اس نے باندھ دی. اس وقت آپ رب کی بارگاہ میں دعا میں مصروف تھے، زبان پہ یہ کلمات جاری تھے، الہی مارا جائے عبادت باید، یا اللہ وی نیڈ پلیس ٹو ورشپ یو، وی نیڈ پلیس ٹو پرے. آپ اندازہ فرمائیں کہ سیدنا قاضی محمود دریائی دلہا رحمت اللہ تعالیٰ نے اللہ کی عبادت میں کتنا ذوق حاصل کرتے تھے، انہیں کتنی حلاوت میسر آتی تھی، رب کی بارگاہ میں یہ دعا فرماتے تھے. A voice was heard from unseen. اللہ اکبر. یا محمود، خود را بکو ہے الگ برساں، کہ آن جبل عبادت گاہ شما است. محمود، you want place to worship, but your place of worship is mountain. You go to the mountain and then you will find the place of worship. That is your place to prostrate in front of your creator, Allah subhanahu wa ta'ala. So go to the mountain. حضرت قاضی محمود فوراً مجمع سے باہر نکلے، اور باہر نکل کر کے آپ نے جس پہاڑ کی طرف نشاندہی کی گئی تھی وہ پہاڑ پر پہنچے، پھر اس طرح رب کی عبادت فرمائی کہ ایک ماہ روزہ رکھتے اور ایک خرمے کے ذریعے پھر افطار کرتے. He used to observe fast for 1 month and then he used to do iftar with 1 khurma. Allah Akbar. اس طریقے سے آپ نے 6 مہینے تک اپنے نفس کو بھوکا رکھ کر کے گزارا. Nothing was heard from unseen as a sign to acceptance of his dua. Then again he was continued to observe fasting. اس کے بعد 1 سال تک آپ نے روزے رکھے، اور 1 مہینے کے بعد 1 خرمہ کھا کر پانی پیتے اور روزہ افطار کرتے. پھر کس طریقے سے آپ مسلسل روزے رکھتے جاتے. پھر اس کے بعد فرماتے ہیں کہ میرا نفس کبھی کبھی باہر آ کر کے مجھے یہ کہتا اور یہ ندا دیتا کہ یا محمود، من تشنع مراد اللہ قدری آپ بنوشانی. محبوب، میں بھوکا ہوں، for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala give me a drop of water to satisfy. میں بھوکا ہوں، میں پیاسا ہوں، مجھے ایک قطرہ ہی دے دیا جائے پانی کا، مجھے کھانے کی کچھ مقدار ہی دے دی جائے بھوک مٹانے کے لیے.
حضرت محمود فرماتے ہیں I used to get satisfaction in zikr of Allah subhanahu wa ta'ala. I didn't pay any attention to my nafs. What he said, حضرت قاضی محمود فرماتے ہیں کہ اس کے بعد واقعہ یوں ہوا کہ رب کائنات نے اپنے حبیب کو بھیجا. سبحان اللہ. حضور علیہ السلام اصحاب کبار حضرت غوث اعظم سیدنا معین الدین اجمیری رحمۃ اللہ تعالی غریب نواز اور قطب المدار حضرت شاہ بدیع الدین رحمہ اللہ, یہ سارے بزرگان دین حضور کے ساتھ اور اصحاب کبار کے ساتھ میری بارگاہ میں آئے اور آ کر کے انہوں نے مجدہ مجھے یہ سنایا کہ یا محمود انت محبوب اللہ, محمود تم نے اپنا مقام حاصل کر لیا ہے, رب کی بارگاہ میں امتحان کو تم نے کامیابی کی منزل تک پہنچا دیا ہے, اب ہم تجھے یہ مجدہ سنانے آئے ہیں کہ تو اب ایک عام بندے محمود نہ رہا بلکہ تو اب اللہ کا محبوب ہو چکا ہے, بلکہ تو اب اللہ کا محبوب ہو چکا ہے. حضرت قاضی محمود فرماتے ہیں کہ جب تک یہ ندا نہ آئی تھی اس وقت تک پہاڑ سے اپنی خانقاہ میں نہ پہنچا. یہ آپ کے تقوی کا عالم ہے, یہ آپ کے ایمان کا عالم ہے عزیزان ملت اسلامیہ. اور جب شان اتنی بڑی ہوتی ہے تو پھر اس دنیا سے وصال کتنے عظیم اور کتنے بہتر طریقے سے ہوتا ہے. اسی کتاب تحفۃ القاری میں آتا ہے کہ when حضرت was going through last stage of the life he commanded to bring the water to make fresh wudu. حضرت قاضی محمود دریائی رحمت اللہ تعالی made fresh wudu and then he said give me surah yasin to pray before I meet my lord, and then he prayed surah yasin. He turned his face towards qibla, and then Hazrat Qazi Mahmud prayed a poetry, few ash'ar, and then ba'dahu sehbar ya Allah ya Allah ya Allah gufta jaan supurd kardan. After this saying three times ya Allah ya Allah ya Allah, he met his lord Allah subhanahu wa ta'ala. اللہ اکبر. اور اس کے بعد پھر واقعہ کیا ہوا, آپ کے مرید اور خلیفہ حضرت شاہ ابو محمد رحمۃ اللہ تعالی جو وہیں پر موجود تھے ارشاد فرماتے ہیں کہ when we placed the body of حضرت on تختہ to perform غسل we intended to open his trouser string his ازار بند to wash the below part of the body. Allah Akbar. Irshad فرماتے ہیں کہ جیسے ہی ہم نے ازار بند کھولنا چاہا حضرت نے مضبوطی سے اپنا ازار بند پکڑ لیا. He held it tight and then he was not going to lose it until حضرت شاہ ابو محمد شیر آئی سید حضرت اینجا کسے نا محرم نیز, حضرت آپ اپنا ازار بند کھولے یہاں کوئی غیر محرم نہیں ہے. پردے کا کتنا خیال, جو اپنی موت کے بعد پردے کا اتنا خیال رکھتا ہو اندازہ فرمائے کہ اس نے اپنی زندگی میں پردے کا کتنا خیال رکھا ہوگا, اس نے اپنی زندگی میں پردے کا کتنا خیال رکھا ہوگا. حضرت شاہ ابو محمد فرماتے ہیں اسے حضرت ای جان کسے نا محرم نیز, اس کے بعد حضرت ٹراؤزر اسٹرنگ کو چھوڑ دیا اور آپ کو غسل عطا فرمایا گیا. اور پھر حضرت شاہ ابو محمد فرماتے ہیں کہ غسل مکمل ہوا A voice was heard from unseen. اولیاء اللہ لا یموتون ولیکن ینتقلون من دار الى دار. او پیپل لسن بی اویئر, شیورلی اللہ'س فرینڈ دے ڈونٹ ڈائی از نارمل ڈیتھ فار ایور, ولیکن ینتقلون من دار الى دار, بٹ دے موو فرام ون اسٹیج ٹو اندر اسٹیج. یہ ایک مقام سے دوسرے مقام کی طرف صرف کچھ کرتے ہیں, ان کی موت عام بندوں کی موت کی طرح نہیں ہوا کرتی ہے. یہ اللہ کے ولیوں کی شان ہے. حضرت قاضی محمود محبوب اللہ تاج العارفین شمس المحققین تاج المحققین بیضاء الطالبین حضرت محمود دریائے دلہا بیرپوری رحمت اللہ تعالی علیہ کی شان ہے. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ رب کائنات اسے اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے, آپ کی روحانی فیوز و برکات سے ہم سب کو مالا مال فرمائے. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.